डॉलर बिल्कुल अब तो मार्केट में मिलता नहीं। और कल परसों की बात है कि बैंक ने, मुझे खुद ज़ाती तौर पे मैंने उनसे सुना है कि स्टेट बैंक ने तमाम कमर्शियल बैंक्स को बता दिया है कि हमारे पास डॉलर एक भी नहीं है कि हम आपको जो डॉलर का नोट है वो हम दे सकें। फॉरेन एक्सचेंज ज़खायर हैं वो तकरीबन ख़त्म हो चुके हैं, तो पाकिस्तान की भी कोई स्टैंडिंग नहीं रही इंटरनेशनली। तो मेरे ख्याल में हमारे पास भी अगर ऑयल क्राइसिस उस तरीके से आ गया जैसे कि श्रीलंका में हुआ था। जय हिंद दोस्तों, मैं महेंद्र शर्मा स्वागत करता हूं वन वर्ल्ड हिंदी में आपका। उम्मीद करता हूं आप खुश और स्वस्थ हैं। दोस्तों आइए दिखाते हैं पाक मीडिया की एक और लेटेस्ट डिबेट जिसमें कैसे डिस्कशन किया जा रहा है कि पाकिस्तान की इकोनॉमी लगभग तबाह हो चुकी है और IMF के आगे सारी शर्तें मान के पाकिस्तान के आवाम पे वैसे ही बोझ डाला जाएगा। तो अब आगे आने वाले समय में पाकिस्तान की जो सरकार है उससे इकोनॉमी संभल नहीं रही है, जबकि इमरान खान के समय भी कुछ न कुछ ऐसी ही सिचुएशन थी। तो आज ये कैसे पाकिस्तान का इकोनॉमिस्ट अपने आप को कमज़ोर महसूस कर रहा है और पाकिस्तान की मईशत को तबाह महसूस कर रहा है। तो दोस्तों देखिए डिबेट और कमेंट में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। लास्ट में आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। दोस्तों कॉन्फ्रेंसेज हुई जिनका क्रक्स ये, एक की वजीर इत्तलात साहिबा ने और एक की जनाब सागदार साहब ने। उनका जो क्रक्स है वो ये था कि 2018 को जो एशियन टाइगर मिला था इमरान खान साहब को, उन्होंने 3.5 साल में उसको एशियन बिल्ली बना के रख दिया और फिर कुछ ऐसे इररेपरेबल डैमेजेस किए कि फॉर ऑल टाइम टू कम अब कुछ हो नहीं सकता। एक माकवी कैफियत है। नंबर 1, इसको आप कितनी क्रेडिट्स देते हैं? और दूसरा, जो हुकूमत जो ये इन्हें ताजरों के हवाले से कर रही है वो क्या है? पहले मेरी पहली बात का जवाब दीजिएगा, ये 3.5 साल कैसे अजाब आया हमारे ऊपर कि आगे पीछे की तरक्की बर्बाद होगी? डॉक्टर साहब जनाब देखिए, हमारी यादाश्त इतनी कमज़ोर नहीं है। अवाम की होगी लेकिन हमारी नहीं है। 2018 में मईशत बिल्कुल कोलैप्स हो रही थी। उस वक़्त भी ये IMF के पास जाना लाजिम समझा जा रहा था और मुझे याद है कि मैंने खुद इमरान खान साहब को ये तजवीज़ दी थी कि आप IMF के पास ज़रूर जाएं मगर अपना प्रोग्राम लेकर जाएं। वो तो आपको वही बताएंगे जो उनकी किताबों में लिखा हुआ है। लाजमी नहीं है कि वो आपको एक इस्लाह की तरफ ले जाए। अब इन्होंने एक IMF का प्रोग्राम उसके बाद अडॉप्ट किया। शुरू में उसकी वजह से कुछ जो हमारी मईशत है वो थोड़ी सी थम गई, लेकिन जो बुनियादी जो कमज़ोरियाँ थी वो बरकरार रही। और जब उन्होंने अपने जो सोशल सेक्टर की जो प्रोग्राम्स को बढ़ाया तो उसका बोझ जो था वो मईशत नहीं बर्दाश्त कर सकी और इन्फ्लेशन भी बढ़ गया। और हमने देखा कि करंट अकाउंट जो हमारे एक्सटर्नल पेमेंट्स का जो सिस्टम है वो भी बिगड़ता गया। जब 3 साल गुजर रहे थे हमने देखा उस वक़्त इन्फ्लेशन कोई 10-15% पर चली गई थी और वो उसके ख़िलाफ़ लोगों में काफ़ी बेचैनी पाई जा रही थी और उसी को एक बहाना बनाकर इनकी हुकूमत को तब्दील किया गया। अब जो वहाँ पर IMF का प्रोग्राम जो था वो फ़िलहाल सही चल रहा था। सिर्फ एक इमरान खान साहब ने एक कदम लिया था कि उन्होंने जो आलमी मंडियों में तेल की कीमत चूँकि बढ़ी थी, उन्होंने उसको मईशत तक पहुँचने नहीं दिया उस इन्फ्लेशन को। उस पर वो IMF के प्रोग्राम से ज़रा बाहर हो गए थे। अब जब नई हुकूमत आई तो इन्होंने भी 2-4 महीने ज़ाय किए। अगर इन्होंने सिर्फ उसको ठीक करना था तो फ़ौरन कर सकते थे, लेकिन उसके बाद नई हुकूमत ने भी ऐसे इक़दाम लिए कि मईशत में इन्फ्लेशन भी बढ़ गई और करंट अकाउंट डेफिसिट भी और बढ़ गया, मगर जो हमारी बुनियादी इम्बैलेंसेस हैं उसमें कोई भी इम्प्रूवमेंट नहीं आई। मैं कहूँगा दोनों हुकूमतों ने मिलकर एक ऐसी राह इख्तियार की जो पाकिस्तान के मुफाद में नहीं है। ये मैं कहूँगा इसकी ये मिसाल है जैसी कोई एक सड़क किसी ने बनाई हो जो एक गहरे समंदर की तरफ जा रही हो और समंदर के अंदर जा रही हो। उसी सड़क पर ये गाड़ी हमारी मईशत की चल रही है
اور اس حکومت نے تو اس گاڑی کو کنارے سے بھی آگے پہنچا دیا ہے. میں کہوں گا کہ کار کے انجن تک پانی کے اندر ہو چکا ہے. ابھی معیشت ڈوب رہی ہے مکمل, اور یہاں پر کوئی بھی ایسے اقدامات نہیں لیے جا رہے کہ اس معیشت کا رخ تبدیل کریں. اس میں جو بنیادی جو خرابیاں ہیں اس کو دور کریں, وہ کیا ہیں. میں اس طرح ایک ویگ بات نہیں کرنا چاہتا. دیکھیے ہماری سب سے بڑی جو اس وقت جو معیشت کو جو چیلنج ہے وہ یہ ہے کہ ہمارا جو فسکل ڈیفیسٹ ہے, جو حکومت کے بجٹ کا خسارہ ہے, وہ اتنا بڑا ہے اور بڑھتا جا رہا ہے, جس کی وجہ سے انفلیشن بھی بڑھ رہی ہے, قیمتیں بھی بڑھ رہی ہیں, اور جس کی وجہ سے آپ کا جو کرنٹ اکاؤنٹ ہے وہ ڈیفیسٹ بھی جا رہا ہے. ڈالر بالکل اب تو مارکیٹ میں ملتا نہیں. اور کل پرسوں کی بات ہے کہ بینک نے, مجھے خود ذاتی طور پہ میں نے ان سے سنا ہے کہ اسٹیٹ بینک نے تمام کمرشل بینکس کو بتا دیا ہے کہ ہمارے پاس ڈالر ایک بھی نہیں ہے کہ ہم آپ کو جو ڈالر کا نوٹ ہے وہ ہم دے سکیں. تو فورن کرنسی اکاؤنٹس والوں کو بھی بڑی پریشانی ہو رہی ہے. اب پاکستان تقریباً پہلے تو میں کہوں نا, ڈیفالٹ تو ہمارا کئی لحاظ سے ہو چکا ہے. کئی چیزوں پر پاکستان اپنی پیمنٹس کے جو واجبات ہیں اس سے پیچھے ہٹ چکا ہے. اب بات یہ ہے کہ یہ بات اس سے بھی آگے جا رہی ہے. مجھے تو خطرہ یہ لگتا ہے کہ ایک طرف معیشت کا بحران, دوسری طرف انرجی سیکٹر کا جو بحران ہے, دونوں اس طرح اکٹھے آ گئے ہیں کہ مجھے بہت ہی تاریک دن نظر آ رہے ہیں. بالکل نزدیک ہے. ابھی جو اگر پاکستان کے جو بڑے آئل کے جو کمپنیز ہیں, پی ایس او ہو گیا یا دوسرا ہو گیا, اگر ان کی ایل سیز بیرونی ممالک نہ ایکسیپٹ کریں, بیرونی ممالک کے بینک ایکسیپٹ نہ کریں, تو وہ اس پر ہمیشہ سوورن گارنٹی ہوتی ہے. پاکستان حکومت ان کے پیچھے پشت پر کھڑی ہو جاتی ہے کہ نہیں, ہم کہتے ہیں کہ یہ اپنا جو وہ ہیں اپنا قرضہ پورا کریں گے. لیکن اس وقت جب پاکستان کے اپنے جو فورن ایکسچینج ذخائر ہیں وہ تقریباً ختم ہو چکے ہیں, تو پاکستان کی بھی کوئی سٹینڈنگ نہیں رہی انٹرنیشنلی. تو میرے خیال میں ہمارے پاس بھی اگر آئل کرائسس اس طریقے سے آ گیا جیسے کہ سری لنکا میں ہوا تھا, تو آپ سمجھ جائیے کہ پاکستان کا جو روڈ نیٹ ورک ہے وہ جیم ہو جائے گا. اور ہمارا ملک تو سری لنکا کی طرح ایک جزیرہ نہیں ہے کہ ہر سائڈ سے شپس پہنچ جائیں گی. یہاں پر تو کراچی میں سمندری جہاز آتے ہیں, اور وہاں سے تمام ملک جو ہمارا ہے شمال کی طرف, اس کے لیے ایک بہت بڑا ٹرانسپورٹ نیٹ ورک کی ضرورت ہے. اگر یہاں پر فیول کرائسس آ گیا, میرے خیال میں تو جو تباہی آئے گی معیشت میں, اور جو افراتفری ہوگی, اور جو پولیٹیکل اور سوشل انسٹیبلٹی ہوگی, میرے خیال میں اس وقت پاکستان ایک ایگزسٹینشل تھریٹ کو بالکل دیکھ رہا ہے. یہ مطلب ہے اس کا یہ ہے کہ ایک ہماری بنیادی وجود کے اوپر ایک اس وقت یہاں پر ایک تھریٹ ہے. ہم بالکل اس میں شک نہیں کہ دوسری طرف ہمارے بارڈروں پر. ڈاکٹر صاحب ایک ضروری سوال بھٹی صاحب نے سوال کرنا ہے آپ سے. یہ جو بینک اکاؤنٹس ہیں, ڈالر اکاؤنٹس ہیں لوگوں کے, ول دے بی سیف؟ ایک تو یہ بتا دیں, اور بھٹی صاحب آپ کیا ایڈ کرنا چاہتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈاکٹر صاحب گزارش ہے, یہ اکانومی تو آپ ہم سے بہت بہتر سمجھتے ہیں, لیکن یہ اسحاق ڈار صاحب جو 3 سال اس ملک میں 3 مرتبہ اقتدار میں مسلط رہے, آپ فرما رہے ہیں 2018 میں ڈیفالٹ کے قریب چھوڑ کر گئے. ہمیں تو آج دیکھنا ہے کہ عام شہری کو پیٹرول کتنے کا مل رہا ہے, اور اپریل 2022 میں کتنے کا مل رہا تھا, ڈالر کتنے کا تھا, آٹا کتنے کا تھا, چینی کتنے کی تھی, بجلی کا یونٹ کیسے تھا. کیا آپ یہ نہیں سمجھ رہے حکومت اپنی ذمہ داریاں 80 لوگوں کی وزارتیں بنا لی ہیں انہوں نے, اپنے اخراجات فضول کر رہے ہیں, اور ملک کو ڈیفالٹ کی طرف ایسے لگ رہا ہے بادی النظر کہ جان بوجھ کر دھکیلا جا رہا ہے. بالکل جی, میں آپ کے ساتھ اتفاق کرتا ہوں. دیکھیے اسحاق ڈار جو ہیں یہ ایک چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ہے, یہ اکانومسٹ نہیں ہے. یہ دیکھیں ان کو اس بات کی مہارت ہی نہیں ہے. اگر آپ جب جاتے ہیں اپنے علاج کے لیے, اگر آپ کو دل کا پرابلم ہو تو آپ کسی آرتھوپیڈی کے پاس یا ڈنگل ڈاکٹر کے پاس تو نہیں جاتے نا.
ہم نے ہمارے تمام پولیٹیکل پارٹیز نے یا کبھی کسی بینکر کو لگایا ہے، پی ٹی آئی نے بھی کسی ایک بینکر کو لگایا تھا، اور یہاں پر ہمیں میکرو اکانومسٹ کی ضرورت ہے جو فائنینشیل اسٹیبلٹی کی طرف ملک کو لے کر جائے، جو میکرو اکنامک اسٹیبلائزیشن پالیسیز کو سمجھتا ہو۔ ابھی جو بھی ہمارے حالات ہیں یہ حکومتوں کے غلط پالیسیوں کے نتائج ہیں، یہ پاکستان کی تقدیر میں نہیں ہے۔ دیکھیں عالمی دنیا میں قیمتیں تیل کی بڑی ہیں، لیکن جو پاکستان کے جو حالات ہیں وہ اس سے زیادہ بدتر ہیں، ہماری قیمتیں اس سے زیادہ بدتر ہوئی ہیں۔ جو انرجی سیکٹر میں ہے، ابھی دیکھیں کل پرسوں انہوں نے کیا کیا کہ بجلی جو مارکیٹس ہیں ان کو بند کرنے کا کہا، کہہ رہے ہیں ہمارے اس میں بچت ہوگی پتہ نہیں 80 ارب روپے کی۔ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ یہ ہاں تو یہ کیسے لوگوں کو